21 रजब जुम्मे के दिन अल्लाह पाक के 2 सिफाती नाम पढ़ लेना। यकीन करो पैसे रखने की जगह घर में नहीं मिलेगी, अल्लाह पाक इतना नवाज देगा। इस दिन का मैंने बेसब्री से इंतजार किया था। एक एक घंटा मेरा किस तरीके से गुजरा है ये मैं ही जानता हूं, क्योंकि ये वजीफा इतना मुजर्रब और इतना पावरफुल अमल है कि अगर आप लोग सच्चे दिल से इस वजीफे को एक बार कर लेते हो तो अल्लाह पाक आपको करोड़ों का मालिक बना देगा। दोस्तों, सिर्फ 2 दिन के अंदर अंदर अगर दौलत हासिल करना चाहते हो तो ये 21 रजब का वजीफा लाजमी कर लेना। ये जुम्मे का मुबारक दिन है और अंग्रेजी तारीख जो है वो 2 फरवरी 2024 है। तो 2 फरवरी 2024 को 21 रजबुल मुरज्जब को और जुम्मे के दिन आप लोगों ने इस वजीफे को लाजमी पढ़ लेना है। मेरे वो दुखियारे बहन भाई जो दर बदर की ठोकरें खा रहे हैं और पाई पाई के मोहताज हो गए हैं और कर्जदारों की गालियां भी बर्दाश्त कर रहे हैं और मालिक मकान के ताने भी सुन रहे हैं, तो वो इस अमल को एक बार अपनी जिंदगी में जरूर बजरूर आजमा के देखें। अगर आपकी ये हाजत है कि आपको मौत अपने घर में ही आए तो फिर आप लोग दोस्तों, भाइयों और बहनों इस वजीफे को लाजमी कर लो, सच्चे दिल से कर लो। यकीन करो अल्लाह पाक आपको इतना नवाजेगा आप लोग हैरत में आ जाएंगे, क्योंकि ये जुम्मे के दिन का बड़ा ही मुजर्रब और बड़ा ही बाकमाल अमल है। अगर आप लोग इस वजीफे को इस तरह से कर लेते हैं कि जिस तरीके से मैं आपको बता रहा हूं, तो यकीन करो इतनी दौलत मिलेगी, इतना रुपया, इतना पैसा मिलेगा कि रखने की जगह नहीं होगी। घर में इतनी बरकत आएगी कि आप लोग कहेंगे कि अब दूसरों की मदद हम लोग करते हैं। दोस्तों, ये वजीफा मैंने पहले भी बहुत लोगों को बताया है, पहले भी बहुत टाइम से मैं वजीफे बनाते आ रहा हूं, तो लिहाजा मैंने बहुत बनाया है। तो अगर आप लोग इस दिन को मिस कर देते हो तो फिर ये 1 साल के बाद ही आएगा, यानी कि 2025-2026 में फिर आप लोगों को इंतजार करना पड़ेगा। इस दिन मैं कह रहा हूं थोड़ा सा वक्त निकाल के इस वजीफे को 5-10 दफा पढ़ लो, क्योंकि वजीफा तो 1 आधे मिनट का है। अगर आप लोग 5-10 दफा पढ़ लोगे तो वो आपके लिए फायदा है, क्योंकि बाज़ औक़ात हम जो वजीफे पढ़ते हैं उसमें गलती लग जाती है, कुछ ना कुछ गलती हो जाती है, कुछ शैतानी वसवसे हमारे अंदर ऐसे आ जाते हैं कि जिसकी वजह से हमारा इस वजीफे की हमें वो ताकत हासिल नहीं होती जो कि हासिल होनी चाहिए। तो लिहाजा इस वजीफे को, इस अमल को लाजमी कर लेना। दोस्तों, भाइयों और बहनों, इस अमल को करना किस तरीके से है जरा इसको मुलाहिजा करें। सबसे पहले दोस्तों ताउज़ तस्मिया पढ़ लें, यानी कि आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ताउज़ तस्मिया पढ़ने से ये होगा कि अल्लाह पाक आपको शैतान से पनाह नसीब करेंगे, यानी कि आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, अल्लाह की पनाह शैतान मरदूद से, अल्लाह पाक की आपको पनाह नसीब हो जाएगी और शैतान मरदूद से के शर से। फिर आप लोगों ने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ना है, अल्लाह के नाम से शुरू कर देना है इस वजीफे को। उसके बाद फिर आप लोगों ने क्या करना है, फिर आप लोगों ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पाक पे दुरूद पाक पढ़ लेना है। मैं बारहा अपनी वीडियो में कहता हूं कि दुरूद इब्राहिमी का इंतखाब करें, वैसे कोई छोटा से छोटा दुरूद भी आप लोग पढ़ सकते हैं, जैसे दुरूद खिजरी हो गया वो आप पढ़ लेते हैं, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लेते हैं, सल्लल्लाहु अला मोहम्मद पढ़ लेते हैं, या फिर और कोई सा जो आपको लगता है कि पढ़ने में आसान है उस दुरूद को पढ़ लें। उसके बाद फिर आप लोगों ने क्या करना है, देखिए इस वजीफे को मुकम्मल समझिएगा, क्योंकि ये दिन साल में एक बार ही आएगा। और कमेंट सेक्शन में बहुत सारे लोग दुआ के लिए कहते हैं और रोजाना बहुत सारे कमेंट आ रहे हैं। तो लिहाजा एक छोटी सी दुआ भी मैं कर रहा हूं, सब लोग उसमें आमीन बोले। हो सकता है आमीन बोलने से जो आप लोग बोलेंगे उससे दूसरों के मुकद्दर संवर जाए। ये वीडियो लाखों लोग अगर देख लेते हैं तो सोचें लाखों लोगों की आमीन आपके साथ जुड़ जाएगी और उन सबको ही फायदा होगा और आपको इसमें कोई कमी नहीं मिलेगी। दोस्तों, ये रब की बारगाह है, रब अपने बंदों को इसी तरीके से नवाजता है। तो मेरे भाइयों मेरी बहनों, छोटी सी दुआ कर लें, या अरहमर रहीमीन हमारी तमाम परेशानियों को दूर फरमा, हमारी जितनी भी तंगदस्तियां हैं और हमारे जो भी बुरे मामलात हैं उन सब में हमारे लिए आसानी फरमा।
ہم سے جو غلطیاں کوتاہیاں ہو گئی ہیں، جس سے تو ناراض ہو گیا ہے، رب ذوالجلال ہماری اس غلطیوں کو معاف فرما اور تو ہم سے راضی ہو جا۔ رب ذوالجلال تو اپنے اس بندے کو 5 وقت کا نمازی بنا دے اور وظیفے پڑھنے والا بنا دے، سلف صالحین کی جماعت میں شامل فرما، اور ہماری جتنی بھی پریشانیاں ہیں، دکھ درد ہے، ان سب کو دور فرما، ہمارے قلب کو نور بخش، ہماری زبان کو اخلاق بخش۔ رب ذوالجلال ہمیں حلال ذرائع اور حلال رزق عطا فرما، حرام جیسے ذرائعوں سے ہمیں بچنے کی توفیق عطا فرما، اپنے سوا کسی کا محتاج نہ بنا، ہمیشہ اپنا ہی محتاج رکھ، اور ہم سے وہ کام لے لے جس سے تو راضی ہوتا ہے، اور جو بھی بیمار ہے اللہ پاک ان سب کو شفا کلی نصیب فرمائے، بالخصوص جن کے ماں باپ بیمار ہیں ان کو شفا عطا فرما، اور جن کے ماں باپ اس فانی دنیا سے انتقال کر گئے ہیں ان کو جنت الفردوس میں اعلی سے اعلیٰ مقام عطا فرما۔ یا رب ذوالجلال ہم سب کے لیے ایسا بندوبست فرما کہ رب ذوالجلال ہم لوگ اپنے نامہ اعمال کو سیدھے ہاتھ میں لے لیں، ہمیں قبر کی سختی سے بچا اور ہمیں روز حشر کی آزمائش سے بچا، آمین ثم آمین۔ دوستو، بھائیوں اور بہنوں، آپ لوگوں نے آج کے دن کیا وظیفہ پڑھنا ہے، کس طریقے سے پڑھنا ہے، کتنی کوانٹٹی میں پڑھنا ہے، اس سب کو آپ لوگ بغور ملاحظہ کریں، کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ سے کوئی غلطی ہو جائے اور آپ لوگوں کا وظیفہ جو ہے، آپ کا جو عمل ہے وہ ضائع ہو جائے۔ تو لہٰذا آپ لوگوں نے کرنا ہے کس طریقے سے، ذرا اس کو ملاحظہ کر لیں۔ سب سے پہلے آپ لوگوں نے جب تاؤس تسمیہ 3 بار پڑھ لیا، 11 بار درود پاک پڑھ لیا، کوئی سا بھی درود پاک پڑھ لیا، چھوٹے سے چھوٹا یا بڑے سے بڑا، جو آپ کا دل کرے آپ وہ والا درود پاک پڑھ لیں، اول آخر درود ابراہیمی یا درود پاک کوئی سا بھی پڑھ لیں۔ اس کے بعد درمیان میں آپ لوگوں نے اللہ پاک کے صفاتی نام پڑھنے ہیں۔ اگر آپ کے پاس تسبیح ہے تو ٹھیک، تسبیح نہیں ہے تو پھر ہاتھ کی انگلیوں پر گن کر آپ لوگ پڑھیے گا۔ آپ لوگوں نے یا اللہ یا رحیم ہو، یا اللہ یا رحیم ہو، یا اللہ یا رحیم ہو، آپ نے اللہ پاک کی یہ 2 صفاتی نام، اے ہمارے معبود، اے رحم کرنے والے، آپ نے ان 2 ناموں کو پڑھنا ہے، اور ان کو آپ نے 7 مرتبہ، صرف 7 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اچھی طریقے سے پڑھیے گا، کوئی یہ لمبا چوڑا وظیفہ نہیں ہے، چھوٹا سا عمل ہے۔ دوستوں، بعض لوگ ایسے ہوتے ہیں جو ویڈیو اسکپ کر کر کے دیکھتے ہیں، ان کے وظیفہ سمجھ میں نہیں آتا، وظیفہ ڈھونڈتے کہاں بتایا گیا ہے، اور پھر وہ بس پڑھ کے اور وہ سن کے نکل جاتے ہیں اور پڑھتے ہیں، ان کو پھر کامیابی بھی نہیں ہوتی۔ اور پھر ہوتا یہ ہے کہ وہ کمنٹ سیکشن میں ہمیں فراڈ بول رہے ہوتے ہیں کہ آپ فراڈ ہو۔ بھائی ہم تو اللہ کے نام ہی بتا رہے ہیں، ہم تو وہی وظیفے بتا رہے ہیں جو قرآن سے وظیفے ہمارے بزرگان دین بتاتے آ رہے ہیں، ہم تو وہی عمل بتا رہے ہیں۔ کوئی میں اپنا نام پڑھنے کا تو نہیں بول رہا کہ آپ میرا نام پڑھ لیں، یا میں کوئی گانا گانے کا تو نہیں بول رہا، میں آپ کو اللہ پاک کے صفاتی نام ہی پڑھنے کا بول رہا ہوں۔ اگر اللہ پاک کا صفاتی نام پڑھنے سے بھی آپ کو مدد حاصل نہیں ہوتی تو آپ لوگ خود سوچیں کہ آپ کو اپنا احتساب کرنا چاہیے کہ ہماری غلطی کہاں ہے، نہ کہ یہ کہ آپ میری غلطیاں نکالیں یا پھر میں فراڈ ہوں یہ بولیں۔ تو بات یہی ہے کہ آپ نے اللہ پاک کی صفاتی نام پورے بھروسے اور توکل کے ساتھ پڑھنے ہیں۔ یا اللہ یا رحیم 7 مرتبہ پڑھ لیں، صرف 7 مرتبہ یا اللہ یا رحیم پڑھ لیں۔ اس کے بعد اب دوسرے نمبر پہ کون سا وظیفہ پڑھنا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اس کو پڑھنا شروع کر دیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ کے نام سے شروع کرتا ہوں جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے، یہ آپ نے پڑھنا ہے۔ یعنی کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کو آپ لوگ صرف اور صرف 11 مرتبہ، صرف اور صرف 11 مرتبہ آپ لوگ پڑھیں گے۔ یہ دوسرے نمبر پہ عمل کریں گے، دوسرے نمبر پہ وظیفہ پڑھنا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم کا۔ جب آپ لوگ 11 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لیں، اب تیسرے نمبر پہ آپ لوگوں نے کون سا وظیفہ پڑھنا ہے؟ یہ اللہ پاک کا کون سا صفاتی نام ہے؟ یہ بھی اللہ پاک کا بڑا ہی مجرب نام ہے، اور یہ ہے یا سلامو کا، اے سلامتی دینے والے۔ پہلے نمبر پہ آپ نے پڑھا یا اللہ یا رحیم، اے ہمارے معبود، اے ہم پہ رحم کرنے والے۔ دوسرے نمبر پہ آپ نے وظیفہ پڑھا بسم اللہ الرحمن الرحیم کا، جسے کہ ترجمہ بنتا ہے اللہ کے نام سے شروع کرتا ہوں جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ جب اس کو آپ نے 11 بار پڑھ لیا، اس کے بعد اب تیسرے نمبر پہ آپ لوگوں نے یا سلامو پڑھنا ہے۔ یہ اللہ پاک کا بڑا ہی صفاتی نام ہے، اور اس صفاتی نام کو زیادہ تر شفا کے لیے پڑھا جاتا ہے۔ تو اگر آپ کے اوپر کوئی نظر بد ہوگی، یا پھر کوئی جنات کا شر ہوگا، یا کوئی اور آپ کے ایسے معاملات ہوں گے، تو اللہ پاک کی طرف سے آپ کو سلامتی ملے گی۔ تو اس صفاتی نام کو یا سلاموں کو آپ نے اچھی طریقے سے گن کے
اچھی طریقے سے گن کے پڑھیے گا، جو کوانٹٹی میں آپ کو بتاؤں اس کے مطابق ہی پڑھیے گا۔ صرف 21 مرتبہ آپ لوگوں نے پڑھنا ہے، صرف 21 مرتبہ۔ جب 21 مرتبہ آپ لوگ یا سلاموں کو پڑھ لیں، اس کے بعد اب دیکھیں آپ لوگ دھیان سے سنیے گا کہ آپ لوگوں نے کس طریقے سے دعا مانگنی ہے۔ اس کے بعد آپ لوگ درود ابراہیمی پڑھ لیں جو آپ نے اول پڑھا، یا درود کوئی اور سا پڑھا تو وہ والا پڑھ لیں۔ اس کے بعد اب آپ نے ہاتھ اٹھا کے دعا مانگنا شروع کر دینی ہے۔ دعا آپ لوگ اچھے انداز میں مانگیے گا، ایسا نہیں ہو کہ آپ کا دھیان کہیں اور آپ دعا مانگ رہے ہیں۔ تو لہذا دعا مانگتے ہوئے آپ کی توجہ پوری جو ہے وہ اپنے مقصد کی طرف ہونی چاہیے، زمین کی طرف ہونی چاہیے۔ تصور میں خانہ کعبہ کو لیا یا مدینہ پاک کو لیا، پھر آپ دیکھیے گا کس طریقے سے آپ کے لیے آسانیاں ہوتی ہیں۔ دوستو امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔